جنگل میں تیز بارش کا موسم شروع ہو جاتا ہے۔ پیلو چڑیا اپنے چھوٹے سے بچے کے ساتھ جنگل میں اکیلی رہتی تھی۔ پیلو چڑیا کا گھونسلہ بہت ہی زیادہ کچا تھا۔ بارش کی وجہ سے وہ اور بھی زیادہ کمزور ہو گیا تھا۔ پاس ہی درخت پر ببلی کبوتری رہتی تھی۔ ببلی کبوتری پیلو چڑیا کو ہر دفعہ بارش میں بھیگتا دیکھ کر بہت زیادہ غمگین ہوتی ہے اور اپنے شوہر سے جا کر بات کرتی ہے۔ ارے میاں جی، میں پیلو چڑیا کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہوں۔ جب بھی بارش ہوتی ہے وہ اسی طرح بارش میں بھیگتی رہتی ہے۔ اس کا مکان بہت ہی زیادہ کچا ہے اور اس کا ایک چھوٹا سا بچہ ہے، کہیں وہ بیمار نہ ہو جائے۔ ہمیں اس کی مدد کرنی ہوگی تاکہ وہ گھر بنا سکے۔ ارے بیگم، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن پیلو چڑیا بہت ہی زیادہ خوددار ہے۔ جنگل کے کئی پرندوں نے اس کی کئی دفعہ مدد کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ انکار کر دیتی ہے۔ اس لیے اگر ہم بھی اس کی مدد کرنے کے لیے جائیں گے تو وہ انکار ہی کرے گی، اس لیے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تم بس اپنے کام پہ دھیان دو۔ ارے نہیں میاں جی، مجھے پیلو چڑیا کی بہت ہی فکر ہوتی ہے۔ میں جا کر اس سے بات کروں گی، وہ میری بات ضرور مانیں گی۔ ارے پیلو چڑیا، مجھے تمہیں اس طرح بارش میں بھیگتا دیکھ کر بہت ہی زیادہ دکھ ہوتا ہے۔ میں تمہیں اس حالت میں نہیں دیکھ سکتی۔ میں تمہیں کچھ ادھار رقم دوں گی، تم اس سے اپنا گھر بنا لینا۔ تم جلد ہی اپنے نئے گھر میں شفٹ ہو جانا، اس سے مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ پلیز انکار مت کرنا۔ ارے ببلی کبوتری، تمہارا بہت بہت شکریہ کہ تم نے میرے اور میرے بچے کے بارے میں اتنا کچھ سوچا، لیکن میں یہ رقم نہیں لے سکتی۔ میں ہمیشہ سے یہی سوچتی تھی کہ جب بھی گھر بناؤں گی اپنی محنت سے بناؤں گی، اس لیے پلیز مجھے مجبور مت کرو۔ میں گھر ہمیشہ اپنی محنت سے بنانا چاہتی تھی اور اسی سے بناؤں گی۔ ارے پیلو چڑیا، میں تمہاری بات بہت اچھے سے سمجھ سکتی ہوں، لیکن میں تمہیں ہرگز یہ نہیں کہہ رہی کہ تم مجھ سے صرف پیسے لے کر یہ مکان بنا لو، بلکہ ادھار رقم لے لو، اور تم یہ ادھار مجھے آہستہ آہستہ محنت کر کے واپس کر دینا۔ اس سے یہ ہوگا کہ تمہارا ابھی گھر بن جائے گا، اور ساتھ تم آہستہ آہستہ مجھے گھر کے لیے رقم واپس دے دینا۔ آخر کبوتری پیلو چڑیا کو منا ہی لیتی ہے اور پیلو چڑیا ایک خوبصورت سا گھر تیار کر لیتی ہے۔ جلد ہی پیلو چڑیا ببلی کبوتری کو ادھار کی ساری رقم واپس کر دیتی ہے اور وہ ہنسی خوشی اپنی زندگی گزارنے لگ جاتی ہے۔